अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर नफीस मेडिकल इमेजिंग के इस प्रोग्राम में आपके सामने हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे मेमोग्राफी पे, और आज जो कंसल्टेंट डॉक्टर हमारे साथ मौजूद हैं उनका नाम है डॉक्टर गुलनाज शफकत। डॉक्टर साहिबा असिस्टेंट प्रोफेसर हैं रेडियोलॉजी में आगा खान यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल कराची। ख़वातीन हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, वो जब इस प्रोग्राम को देखेंगे तो उनके बहुत से जो ख़यालात हैं, जो कुछ तस्वुरात हैं, उनमें तब्दीली आ सकती है। मेमोग्राम एक्सरे का एक हिस्सा होता है, एक इन्वेस्टिगेशन है, एक तशख़ीसी अमल है, मगर वो क्या है और इस सब के बारे में मैं डॉक्टर गुलनाज शफकत से बात करूंगा, जो आज हमारी मेहमान हैं। आप इसको ज़रूर देखिए। डॉक्टर गुलनाज शफकत, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर नफीस। क्या हाल है डॉक्टर साहिबा आपके? अल्लाह का शुक्र है, आप फरमाइए। डॉक्टर साहिबा, ये रेडियोलॉजी में एक चीज़ होती है मेमोग्राम, क्या होता है ये? मेमोग्राम ब्रेस्ट का एक्सरे या छाती के एक्सरे का दूसरा नाम है। ये टेस्ट छाती की बीमारियों के जांचने के लिए किया जाता है। इस टेस्ट में ख़ास मशीन यूज़ होती है, इस्तेमाल होती है, और इसके ख़ास टेक्नीशियंस होते हैं जो रेडियोग्राफर्स जिसको करते हैं, और इसके लिए ख़ास ज़ाविये से ब्रेस्ट के व्यूज़ लिए जाते हैं। डॉक्टर्स भी यकीनन जो इनको देखते हैं और इनको एनालाइज करते हैं वो भी इस फील्ड में माहिर होते हैं। तो मतलब ये हुआ कि जो एक्सरे की जो मशीनें होती हैं, जिससे सीने का एक्सरे या बोन्स के एक्सरे होते हैं, हड्डियों के एक्सरे होते हैं, ये मशीन इससे ज़रा मुख्तलिफ है जिसमें मेमोग्राम होते हैं। आपने बिल्कुल सही फरमाया। ये मशीन यकीनन बिल्कुल डिफरेंट होती है, और इसमें सिर्फ ब्रेस्ट के लिए किया जाता है, ये इस्तेमाल होती है, और इसमें रेडिएशन भी एक्सरे की कम होती है, जो कि आम मशीनों से बहुत कम होती है। डॉक्टर साहबा, ये मुझे बताएं कि जो ये मेमोग्राम है, ये किन ख़वातीन को सोचना चाहिए कि ये मेमोग्राम उनको कराना चाहिए? मेमोग्राम दो तरह से हम करते हैं। एक स्क्रीनिंग पर्पस के लिए करते हैं, जिसमें हम उन पेशेंट्स का, उन औरतों का करते हैं जिनको कोई प्रॉब्लम या कोई तकलीफ़ नहीं होती है, और 40 साल से ऊपर के बाद हम उनको स्क्रीन आउट करते हैं कि कहीं ऐसी तो कोई उनको प्रॉब्लम नहीं है जिससे कि आगे जाके कोई ब्रेस्ट में मैलिग्नेंसी या कोई मोहलिक बीमारी हो जाए। और उसके अलावा मेमोग्राम उन मरीज़ों का होता है, उन पेशेंट्स का होता है जिनको वाकई में कोई प्रॉब्लम होती है और जिनको हमें डाउट होता है कि ये चीज़ कहीं मोहलिक बीमारी ना हो। 40 साल से पहले अगर कोई तकलीफ़ है पेशेंट मरीज़ के सीने में, तो हम उसके लिए अल्ट्रासाउंड करते हैं, और अगर 40 साल के बाद है तो हम मेमोग्राफी करते हैं। डॉक्टर साहिबा, मेरे एक्सपीरियंस में तो ये आया है कि जब मरीज़ क्लिनिक में, एक्सरे क्लिनिक में आते हैं और किसी भी डॉक्टर ने या उनकी अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उन्होंने मेमोग्राम कराना है, तो अगर कहीं कहीं ये होता है कि 35 साल से कम उम्र में मेमोग्राफी नहीं करते। जब आप उनको ये बताते हैं कि जी आपकी उम्र क्या है, 32 साल, तो अच्छा जी मेमोग्राफी हम नहीं करेंगे, आप अल्ट्रासाउंड करा लें, तो वो तो 2-4 मिनट में उनकी उम्र 32 से 36 साल हो जाती है। मरीज़ खुद ही ये कह देते हैं कि जी मेरी उम्र तो 36 साल है। तो ये तरीका सही है क्या? नहीं नफीस, डॉक्टर नफीस, असल बात यह है कि अगर हम ये फील करते हैं कि उसको गुठली जो है वो थोड़ी भी मोहलिक है, या उसकी कोई ख़ानदानी, कोई फैमिली हिस्ट्री है, तो उन पेशेंट्स में अगर कोई चीज़ महसूस होती है तो हम पहले उनको मेमोग्राफी के लिए एडवाइस करते हैं, फिर हम उनको अल्ट्रासाउंड ब्रेस्ट के लिए कहते हैं। लेकिन अगर उसकी उम्र 40 के करीब है तो फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन जो होती है, जो पहला तशख़ीसी अमल होता है, वो उनका मेमोग्राफी होता है, जो कि कैंसर को उस वक्त पकड़ने की कोशिश करता है जब कैंसर वो दूध बनाने वाली गुदूद या नाड़ियों में होता है, और सिर्फ चंद मिलीमीटर के ज़र्रात, कैल्शियम के ज़र्रात से वो पकड़ा जा सकता है। अगर उस वक्त तो कैंसर पकड़ लिया जाए तो उनकी प्रोग्नोसिस या उनका ज़िंदगी की चीज़ें बहुत ज़्यादा, उनकी प्रॉब्लम्स बहुत कम हो सकती हैं, इलाज आसान हो जाता है, उनका इलाज आसान हो जाता है यकीनन। अच्छा, ऐसा तो नहीं कि ये जब बीमारी फ़र्ज़ करें किसी को नहीं है, तो जिसको आपने स्क्रीनिंग कहा, तो वो किन लोगों को करवाना चाहिए? वैसे कैंसर के लिए कहा गया कि ये कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर जो है वो 50 या 60 साल की उम्र से होता है, लेकिन हमने ये अंदाज़ा लगाया है कि पाकिस्तान में, स्पेशली एशिया के कंट्री पाकिस्तान में, बहुत ज़्यादा यंग एज में ब्रेस्ट कैंसर कॉमन आ रहा है, और हमारे पास केसेस भी आ रहे हैं आखान में और दूसरे हॉस्पिटल्स के अंदर।
تو یہاں پر جو ہمارا لاسٹ 20 ایئرس کے ڈیٹا کے بعد ہم نے جو اسکریننگ پروٹوکول گائیڈ لائنس بنائی ہیں اس کے لحاظ سے 40 سال ہمارے پاس بیس لائن ایج ہے جہاں کہ اس کے بعد ہر عورت کو اپنا اسکریننگ میموگرام کرا لینا چاہیے. اس کے ساتھ اپنا سیلف ایگزامینیشن اس کے لیے فرسٹ اسکریننگ ہے, سیکنڈ اسکریننگ کلینیشین کا ایگزامینیشن ہے اور تھرڈ اسکریننگ اس کا میموگرافی ہے. اگر اس کے بعد ہر 3 سال کے بعد اس کو اپنا میموگرافی کا ایگزامینیشن ریپیٹ کرواتے رہنا چاہیے. اس کے لیے خاص بات ہر خاتون کو اپنے ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جو پریویس میموگرامز ہیں وہ اپنے نیکسٹ انویسٹیگیشن کے بعد ضرور اپنے ساتھ لے کر جائیں اور ان کو بھی ساتھ میں دیں تاکہ ڈاکٹر کمپیئر کر سکے کہ پریویس کوئی چینج تھا اور یا ریسنٹ میں وہ کوئی نئی چیز ہے جس کے لیے اس کو کوئی انویسٹیگیٹ کرنا ہے یا بائپسی وغیرہ کرنی ہے. ڈاکٹر صاحبہ یہ مجھے بتائیے کہ ہمارے عام لوگوں کے لیے جن کو کہ کیا فیملی ہسٹری بھی کوئی امپورٹنٹ ہوتی ہے اس میں, کہ اگر کسی لڑکی یا کسی خاتون کی خالہ کو, والدہ کو, نانی کو ایسی کوئی ہسٹری ہے جسے بریسٹ کینسر کہتے ہیں, اگر ایسا ہوا ہے تو اس کو جب وہ 40 سال کی عمر میں پہنچے اور اس کو کوئی تکلیف نہ ہو تو اس کو بھی میموگرام کی طرف توجہ دینی چاہیے؟ ڈاکٹر نفیس نے بہت اچھا آپ نے سوال کیا ہے. میں آپ کو اس زمن میں بتاتی چلوں کہ ویسے تو ہمارے پاس جو اس کے لحاظ سے ایج آ رہی ہے ہمارے ڈیٹا کے لحاظ سے وہ 40 سال ہم لوگ کنسیڈر کر رہے ہیں کہ 40 سال کے بعد ہر عورت کو میموگرافی کروانی چاہیے. لیکن جن کی فیملی جین جینیٹک کراس کرتی ہے یہ ڈیزیز اور جن کی ماں یا سگی بہن کو کینسر ہے تو ان کو اس عمر سے تقریباً 10 سال پہلے اپنا اسکریننگ پروگرام شروع کرا دینا چاہیے. سپوز کہ اگر اس کی ماں کو 35 سال میں کینسر ہوا تھا تو اس کو 25 سال میں اپنا پہلا میموگرام کرا لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحبہ کیا میموگرام کے کوئی نقصانات نہیں ہوتے؟ ڈاکٹر نفیس آپ جانتے ہیں کہ میموگرام جیسا میں نے بتایا کہ یہ بریسٹ کا ایکس رے ہوتا ہے. اس میں ہم ایکس رے مشین ایکس رے ریڈیشن یوز کرتے ہیں, لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس میں کم سے کم ریڈیشن دی جائے بریسٹ کو. اس کے لیے خاص پلیٹس کے درمیان بریسٹ کو کمپریس کیا جاتا ہے تاکہ تھکنیس بھی اس کی کم ہو جائے اور کم ریڈیشن غدود کو ملے جو کہ جسم کے اندر وہ سیلز ہوتے ہیں, وہ خلیات ہوتے ہیں جو تیزی سے ملٹیپلائی ہو رہے ہوتے ہیں اور جو کہ سینسٹیو ہوتے ہیں ریڈیشن سے. اسی لیے 40 سال سے پہلے جب ایج ریپروڈکٹیو ایج ہوتی ہے جن میں وہ خلیات زیادہ ہوتے ہیں ان پیشنٹ میں ہم میموگرافی کو انڈیکیٹ نہیں کرتے روٹینلی. لیکن اگر اس کے وہ یہ ایگزامینیشن ایسا ہے جو پیشنٹ کی لائف کو سیو کر سکتا ہے, تو اگر ہم سمجھتے ہیں کہ جب لائف کا معاملہ آتا ہے تو اس وقت اس ٹیسٹ کے نقصانات کم ہو جاتے ہیں اور فائدے بڑھ جاتے ہیں. تو مطلب یہ ہوا کہ ایکس رے ریڈیشن کے اپنے مسائل اپنی جگہ, لیکن اس ایکس رے یا میموگرام سے جو فوائد حاصل ہوتے ہیں, جو مریضوں کی زندگی میں جو آسانیاں پیدا ہوتی ہے وہ ایک بہت اہم ہے, اس لیے یہ میموگرام کر لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ یہ جو کوئی خاتون اگر اپنے بریسٹ میں یہ محسوس کریں کہ ان کو کوئی گٹلی ہے اور جب وہ میموگرام کے لیے آتی ہیں تو کیا وہ یہ سوچ کر آئیں کہ یہ کینسر ہوگا؟ نہیں ڈاکٹر نفیس, سینے میں محسوس ہونے والی ہر گٹلی کینسر یا مہلک نہیں ہوتی ہے. زیادہ سینے میں محسوس ہونے والی 2 طرح کی گٹلیاں ہوتی ہیں, ایک بینائن یا معصوم ہوتی ہیں اور دوسری مہلک یا کینسرس ہوتی ہیں. یقیناً ان کے سمٹمز یا ان کی تکالیف میں کافی زیادہ مماثلت ہوتی ہے. تو اس لیے جب اگر کسی بھی خاتون کو کسی بھی عمر میں چاہے وہ دودھ پلا رہی ہو یا اس کی پریگننسی ہو یا یہ کہ وہ 40 کراس کر چکی ہو, 40 سال سے اوپر کی ہو یا 40 سے اندر کی ہو, اگر وہ محسوس کرتی ہے کہ سینے میں کوئی گٹھلی ہے تو اس کو فوراً اپنے مالج سے مشورہ کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ خود جا کے کوئی ٹیسٹ کروائے یا یہ سوچ کے بیٹھ جائے کہ کینسر ہی ہے. ایسا نہیں ہوتا. ڈاکٹر صاحب ہم تو یہ محسوس کر رہے ہیں اپنے ایکسپیرینس میں کہ وہ خواتین جو جن کو گٹھلی ہوتی ہے اور وہ اس خوف میں یا اگر ان کو کینسر ہے تب بھی کہ وہ میموگرام کراتی نہیں ہیں. اور ہم نے ایسا بھی دیکھا ہے کہ جب ہم ہسٹری لیتے ہیں تو وہ جو خواتین ہیں وہ یہ کہتی ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کچھ نہیں, یہ مجھے تکلیف جو ہے گٹھلی 4 دن سے ہے, 2 دن سے, 5 دن سے, یا بچے کا سر لگ گیا تھا یا کوئی دروازہ لگ گیا تھا. اس قسم کی ہسٹری عموماً ملتی ہے. آپ کا کیا ایکسپیرینس ہے اس بارے میں؟ ڈاکٹر نفیس یہ سب کو انسیڈنسز ہوتے ہیں. اصل میں ان کو گٹھلی کا احساس اگر کوئی چیز ٹکرا جاتی ہے تو محسوس کرتی ہیں, وہ جب ہاتھ لگاتی ہیں تب ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ سینے میں اس چوٹ کے علاوہ کوئی اور گٹھلی ہے.
اور وہ اس گٹھلی کو اس چوٹ سے ریلیٹ کر دیتی ہیں اور کہتی ہیں یا یہ کہ وہ محسوس ہی بہت عرصے میں کرتی ہیں کہ کوئی گٹھلی تھی یا نہیں تھی. تو ہم ان کی ہسٹری کو تو کنسیڈر کرتے ہیں کہ وہ کیا بتا رہی ہیں کہ کس جگہ پر ہے, اور ان کی ہم دیکھ بھی لیتے ہیں اس کو, لیکن ہم جب پیشنٹ ہمارے پاس آتی ہے تو ہم اس کو ایک ایز اے پیشنٹ لیتے ہیں اور ہم اس کے وہی ٹیسٹ کرواتے ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کے لیے بہتر ہیں. جیسے اگر 40 سال سے کم عمر کی عورت آتی ہے اور اگر کوئی اس طرح کا احساس ہوتا ہے کہ کوئی سینے میں سختی ہے یا گٹھلی ہے یا بغل میں گرتی ہے, تو ان کا ہم پہلے الٹرا ساؤنڈ کرواتے ہیں تاکہ ان کا پتہ چل سکے کہ یہ گٹھلی کس طرح کی آیا کہ گٹھلی ہے یا نہیں ہے. اور اگر 40 سال سے اوپر کی کوئی مریض آتی ہے تو اس کا بھی کلینکل ایگزامینیشن کے بعد ہم اس کا میموگرافی اور الٹرا ساؤنڈ ایڈوائز کرتے ہیں. ناظرین, ہم یہاں پہ لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد آپ کو میموگرام کے بارے میں اور بہت سی سوالات کریں گے ڈاکٹر صاحبہ سے, اور آپ یقیناً آپ کے لیے وہ بہت انٹرسٹنگ ہوں گے. اسٹے ٹیون ٹو اس.